دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین علی خاتم النبیین پاک ویوز محمد منشا السلام علیکم کیسے ہیں جی آج بات کرتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی ہے اس کا جو پیشوا ہے اس کی پیٹھ میں چھڑا کون گھومتا ہے کون اسے ذلیل اور رسوا کرنے میں کوئی قصر نہیں چھوڑتا ہے جی یہ تو آپ جانتے ہیں کہ ایک کچرے کو جو کہ غلیز جگہ پر کہیں کوئی پڑا ہو تو اس کو کچھ لوگوں نے جن میں ظاہر ہے بجویا اور فیض حمید یہ نامور ترین تھے اور موسٹ انسٹرومنٹل تھے اگرچہ ان سے پہلے اپنا حصہ اس نجاست کا اور اس شرارت کا پاشا سے لے کر ظہیر الاسلام اور رحیل شریف اور ان سب نے ڈالا تھا لیکن اس کو پائے تکمیل تک جس خبیص جوڑے نے پہنچایا اس کا نام ظاہر ہے ایک وجوہ ہے اور ایک اس کا فیض یافتہ ہے جی اگرچہ ان کے ساتھ کو کنسپیریٹرز جو تھے وہ جو سمجھ لیں کہ فائیو سٹوجز آف سپریم کورٹ بلکہ فائیو پلس ون سٹوجز آف سپریم کورٹ تھے انہوں نے پاکستان پر وار کیا اور اس غلاظت کو جسے میں خبیص اعظم کہوں تو بے جا نہ ہوگا پاکستان پر مسلط کیا لیکن یہ بھی عجیب بات ہے کہ یہ وہ شخص ہے کہ جسے جب بھی کسی فیصلہ کرنے کا موقع ملا اس نے ہمیشہ ایسا فیصلہ کیا جو اسے ذلیل و رسوا کرنے پر منتج ہوا یہ سمجھ لیں کہ اس کی جو انہیرنٹ خباست ہے یہ اس کا اثر ہے کہ کبھی جو ہے وہ سائب ڈائریکشن یا سائب فیصلہ اس سے نہیں ہو پاتا حالانکہ مثلا یہ دیکھیں کہ اگر کسی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اسے انان اقتدار مل ہی گیا تھا تو وہ اس کو بڑا آسن طریقے سے ایک گڈ پیدا کرتا ملک کے مفاد میں کام کرتا شرپسندی اور فتنہ پروری سے پرہیز کرتا ایک جو ایک ریگولر سیاست دان ہے لانگ ٹرم سیاست جو کچھ سالڈ بیسس پر مبنی ہوتی ہے وہ اس طرح کرتا تو یعنی خاصا اس شرپسندی اور اس حجان انگیزی کو بطور ٹول یوز کرتے ہوئے اگر کچھ ٹرانزیٹری نیچر کے ایک سیکشن آف سوسائٹی کو اپنے ساتھ ملایا ظاہر ہے جن کے گونا گو اپنے مفادات ہیں اور وہ کسی بھی شرپسندی کا حصہ بننے کے لیے تیار رہتے ہیں جب تک ان کا اپنا ہدف جو ہے اس کا حصول انہیں نظر آتا ہو وہ ضروری نہیں ہے کہ آؤٹ آف لو فار دس آزم اعظم لیکن وہ اپنے اپنے مفادات ہیں اور ظاہر ہے آ, جو بھی گروہ اس کے ساتھ اٹیچ ہیں آ, وہ جنرلی ان میں سے زیادہ کے جو مفادات ہیں وہ پاکستان سے ٹکراتے ہیں لہذا وہ اس کو یعنی دیکھیں قادیانی ہیں سہونی ہیں اس کے علاوہ اور انرکسٹ ہیں یا جو مرکز گریز پاکستان کو ڈس میمبر کرنے کی جو سازشوں طاقتے ہیں جن کو انٹرنیشنل سپانسرز بھی حاصل ہیں وہ اس کے ساتھ بریکٹ ہوتے ہیں جب بھی موقع ملا لیکن اس نے بھی یعنی خود کو رسوا ذلیل اور یہ بات ثابت کرنے کے لیے کہ یہ نجاست اعظم کے علاوہ کچھ نہیں ہے کبھی اس سے گریز نہیں کیا اب اس نے نہ تو جب وزیر اعظم تھا اس میں کوئی سٹیٹس مین لائک اپروچ اپنائی اس کو ایک مضبوط سیاسی بنیاد پروائیڈ کی ہمیشہ یا خود وہ کہتا تھا کہ جب بھی ہمیں اس کی ضرورت ہوتی ہے قانون سازی کی تو ہم فیض حمید کو کہتے یا سوٹو سے جو ایک انڈر ہینڈ گیم ہے اسی کو یعنی جس سے اس کا گویا اس کی پیدائش ہوئی تھی وہ اسی پر ہی چلتا رہا اس نے کبھی وہ جو کہتے ہیں نا دودھ نہیں چھٹیا جی اور فیض حمید دودھ نہیں چھٹیا وہ اس کی اپنی زبان میں پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو پرویز لائی نے یہ جب کہا کہ اس کی نیپیاں وہ بدلتے ہیں تو ظاہر ہے وہ اسی بات کی طرف اشارہ کر رہا تھا تو بہرحال اس نے وہ موقع بھی گنوا دیا اور پھر جب اس کو ایک بالکل پارلیمانی اور پولیٹیکل ایک, ایک, ایک ایکٹ کے نتیجے میں یعنی عدم اعتماد کر کے تو ہٹا دیا گیا تو پھر بھی اس کے پاس ایک موقع تھا کہ یہ ایک ریگولر جو اپوزیشن ہوتی ہے وہ ایک پارلیمانی روایت کے ودن رہتے ہوئے اور پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچائے بغیر کرتا اور اس میں تھوڑا تعمل کا یعنی ایلیمنٹ ہوتا تو یہ کوئی بہت دور بات نہیں ہوتی ہو سکتا ہے پھر جب اس کے ایک ریگولر سیاستدان کے کریڈنشلز پرو پاکستان کریڈنشلز اسٹیبلش ہو جاتے تو وہ پھر ہو سکتا ہے بغیر کسی باجوہ اور فیاض حمید جیسے دشمنانے پاکستان کے تعاون کے اور بغیر سہونی لابی اور قادیانیوں اور اس طرح کے جو پاکستان دشمن عناصر ہیں جو علاقیت پسند ہیں یا پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں ان کے تعاون کے بغیر ہی وہ انہضاؤ رائٹ سیاست دان بنتا اور اقتدار میں آ جاتا ہے لیکن اس نے اپوزیشن رنوا بننے کا جو ہے اسے لگتا تھا کہ میں تو مر جاؤں گا اگر یہ بنوں گا <laughs> کیونکہ بعض لوگوں میں یہ کوئی وائرس ان کے ذہنوں میں آ جاتا ہے کہ انہیں وہ تو پروردہ ہیں کوئی یعنی چنیدہ ہیں رب کے تو انہیں ظاہر ہے اب اپوزیشن تو شایان شان نہیں ہے ان کے <laughs> <laughs> تو اس نے سبوٹاج کیا پاکستان کو پاکستان کی پارلیمانی یا اوورال پارلیمانی روایات کو اور اس نے اس عدم اعتماد کو سب کرنے کے پروسیس میں آئین پاکستان کو روندا اس کے باوجود کہ قبیسان عدل جو اس وقت تھے وہ اس کے ساتھ تھے پھر بھی اس کے اس اس ایک لیں کے ڈیولز ایکٹ کے سامنے اس کا دفاع نہیں کر سکے اور پھر اسے اقتدار سے ہاتھ دونا پڑے اور پھر اس نے ریگولر اپوزیشن کا کی راستہ نہیں اپنا ساتھ سے جاری رکھیں کیونکہ اسے یہ زوم تھا کہ پانچ سات جج جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے جن میں سے کچھ اب بھی ہیں وہ اس کے ساتھ ہیں اور اس طرح ایون ہائی کورٹس وہ سٹف کر دیا گیا تھا کہ اینٹی پاکستان ایلیمنٹ کو جوڈیشری میں بھر دیا گیا تھا ان کے اور ظاہر ہے کچھ جو انفیکشن تھی اس وائرل انفیکشن وہ باوردی لوگوں میں بھی موجود تھی جیسے لاہور والا کور کمانڈر اور اس طرح کے اور ان کے لوگ کہ جن کی بہو بیٹیاں اور بیویوں کو کوئی عجیب و غریب قسم کا کرش تھا گندگی کی طرف تو وہ اس کو یعنی زون تھا کہ ان تمام تر جو فورسز ہیں وہ گویا اس کے الائز ہیں بلکہ اس کی رہنما ہیں تو ان کے موجودگی میں اسے کہے کا غم ہو سکتا ہے تو اس نے بہرحال اپوزیشن کا رول نہیں کیا اور پھر صوبائی حکومتوں میں سازش نہیں کرتا رہا اور پھر غلط فیصلہ کیا کہ اسیف پنجاب اسمبلی سے پنجاب یعنی وزیر اعلیٰ سے اور الٹیمیٹلی پھر خبر پختونخوا والی صورتحال یعنی وہ ایسے اقدامات تھے جو یہ نہ کرتا تو اس سے کم ذلیل و رسوا ہوتا جو بعد میں ہوا اور اسی طرح یہ جو عام انتخابات ہوئے دیکھیں سو ٹو سی وہ الزام لگاتے ہیں کہ یہ انتخابات منصفانہ نہیں تھے تو مینیپولیٹ کیا گیا لیکن اگر اس کو دوزار اٹھارہ سے کمپیر کریں تو دوزار اٹھارہ کے انتخابات میں تو پنجاب اسمبلی میں تمام تر وہ جو, جو سسٹم کو بٹھا دیا گیا تھا اس کوشوں کے باوجود پنجاب اسمبلی میں نون لیگ کو اکثریت حاصل تھی لیکن اس کو ٹیلر کیا گیا اس کو محکمہ زراعت کے ذریعے یعنی آ, د, تبدیل کیا گیا اور نو لیگ کو جو کہ مین ظاہر ہے آؤٹ گوئنگ پارٹی تھی پہلے دو ہزار اٹھارہ کے پروسیس میں تو اس کو ٹوٹلی اقتدار سے بین کر دیا گیا لیکن دوسری طرف اس سے اعظم کا جو سمجھ لیں کہ اپنے ایک بہت بڑا اثاثہ تھا خیبر پختونخوا میں اس کو انٹیکٹ چھوڑ دیا گیا یعنی ان کے تمام تر الزامات کے باوجود یہ اگرچہ اس پر ایک طویل بحث ہو سکتی ہے کہ وہ کیسے ہوا لیکن اس کا عملی اظہار یہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں خبیص اعظم کی حکومت اب بھی موجود ہے اور دو ہزار چوبیس کے الیکشن کے نتیجے میں جو بھی آہ اس آہ اپنا معاملات ہوئے اس میں وہ قائم ہو گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ریاستی عناصر پر یہ الزام لگایا جا سکتا ہے تو یہ عجیب بات ہے کہ اس کا جو اصل سمجھ لیں کہ ریلیٹیولی بیٹر ایک ویل انٹرنسڈ جہاں پر اس کی پارٹی تھی تو اس کو انٹیکٹ چھوڑ دیا گیا اور پسندی کے لیے اس کو ایک سٹرانگ فوٹنگ اور ایک سپرنگ بورڈ مہیا کر دیا گیا جس کو یوز کر کے آج تک وہ نہیں کر رہا ہے تو پاکستان سے دشمنی نبھا رہا ہے لیکن ظاہر ہے ایک یعنی خباست اور نجاست کا جو مجموعہ ہے اس سے کبھی راست فیصلہ کبھی کوئی صائب بات نہیں ہو سکتی تو اب جو اگرچہ گنڈا پور بھی ایک اسی نجاست کی ایکسٹنشن تھی لیکن اس نے بہرحال ایک طریقہ ڈھونڈ لیا کہ ریپورٹڈ لی کہ وہ دونوں طرف کھیلتا تھا وغیرہ وغیرہ اس لیے کہ موجودہ صورتحال میں دونوں طرف ہی کھیلا جا سکتا تھا اس لیے کہ صوبائی حکومت بہرحال اگرچہ بہت بینیفیشیل ہے لیکن اتنی طاقتور تو نہیں ہوتی کہ پورے ملک کو رون ڈالے تو فیڈرل گورنمنٹ موجود ہے باقی صوبوں میں حکومتیں ہیں اور اس طرح ریاست کے ادارے ہیں تو اس طرح تو نہیں ہو سکتا تھا لیکن اس کے باوجود اس نے جو اصل ایجنڈا ہے اس خبیص کا جو خبیسانہ بنی گالا کا پیشوا ہے اس کو بہرحال پرسو کیا شور مچایا آ, تقریب کاری کی کروائی الٹیمیٹلی اب اس نے اس کو بدلنے کی کوشش کی ہے اور وہ کوشش جو ہے وہ ظاہر ہے جس طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے آپ سے کوئی وہ چھپی ہوئی نہیں ہے کہ ایک طرف وزیر آؤٹ گوئنگ یعنی گنڈا پور یہ کہتا ہے کہ میں نے استعفیٰ دے دیا ہے دوسری طرف استعفہ پہنچا نہیں ہے بعض تو یہ کہتے ہیں کہ وہ جو میڈیا میں سرکولیٹ کر رہا ہے وہ فیک استعفہ ہے گنڈا پور نے ایکچولی استعفیٰ دیا ہی نہیں اور صرف کہہ دیا تو بہرحال اب جو صورت حال ہے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں تقریباً کوئی بانوے ترانوے کے قریب ان کے رپورٹڈلی جو لوگ ہیں ان میں سے کچھ تو ویسے ہی یعنی آزاد الیکٹ ہوئے ہیں اور کچھ اب ٹیکنیکلی سارے آزاد ہیں سینز میں تو اگر اپوزیشن والے باون جو ففٹی ٹو ہیں ان میں وہ اکیس اور جمع کر لیتے ہیں تو نائنٹی تھری اگر بنا لیتے ہیں تو اس کی یہ جو ایفرٹ ہے سویل افریدی کو وزیر اعلیٰ بنانے کی وہ گویا وہ کہتے ہیں ٹو ان دا بڈ کہ یہ برائی جو ہے پیدائش کے ساتھ ہی مر جائے گی کہ اس نے گنڈا پور کی شرارت سے بڑا شریر جو ہے وہ میدان میں لاش کرنے کی کوشش کی ہے اور وہ ظاہر الٹیمیٹلی ناکام ہوتی نظر آ رہی ہے اور اس میں ظاہر ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو ہمارے مسلح آج کے لوگ شہید ہوتے ہیں ہوئے ہیں اس سلسلے میں جو پریس کانفرنس کی ہے اور اس میں اگرچہ انہوں نے دو ٹوک انداز میں اس بات کی توثیق نہیں کی کہ قابل میں جو دھماکے ہوئے ہیں وہ پاکستان کی طرف سے کیے گئے ہیں یا کوئی میزائل پھینکے گئے ہیں یا ہوائی بمباری ہوئی ہے لیکن یہ بات تو طے ہے نا کہ اگر افغان حکومت پاکستان میں تقریب کاری کروائے گی یا کرنے والوں کو پناہ اور اڈے مہیا کرے گی تو فطری طور پر پاکستان تو ریئیکٹ کرے گا اس کے علاوہ تو اور کوئی آپشن ہی نہیں ہے تو ظاہر ہے جب یہ ہو رہا ہے اس میں بہت سارے پاکستانی افواج کے جو بہادر سپوت ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں غریب کرامت رحمت کرے اور ان کے لوحقین کو صبر عطا فرمائے اور اس صورت میں کوئی بھی ریاست چپ نہیں رہ سکتی تو ان کو بھرپور جواب دیا جانا چاہیے تو اس میں کیونکہ سب سے بڑی رکاوٹ خیبر پخت کی آؤٹ گوئنگ اور یا سپوزرلی ان کمنگ جو ایکسپیکٹڈ حکومت ہے یعنی سہیل افریدی جو شریر بنی گالا کا ایک اور اپنے تئیں لیتھل ٹول ہے اس کے آنے سے کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں یعنی جو نجاستے یا خبیص سیاز عمران خان وہ یہ کہتا ہے کہ یہ ریكیکشن نہیں ہونا چاہیے گویا وہ پاکستانیوں کو پاکستانی افواج کو قتل رہے رہیں اور ہم ان سلوٹ کرتے رہے رہیں یعنی ایک انہونی بات ہے جس پر وہ اصرار کرتا ہے وجہ اس کی یہی ہے کہ کیونکہ بہرحال جو بھی پاکستان کے خلاف ایکشن تقریب كار کرتے ہیں یا جو ان کو سپانسر کرتے ہیں فطرت طور پر پاکستان کو ڈس ممبر یا نقصان پہنچانا چاہتے ہیں اور ظاہر ہے یہ خبیص اعظم بھی نقصان پہنچانا چاہتے ہیں تو گویا یہ ایک آ, وہ کیا کہتے ہیں میرج آف کنوینئنس ہے یا دشمن کا دشمن اپنا دوست ہوتا ہے ادروائز ظاہر ہے یہ خبیص سے حونیت کا بنا ہوا شخص ہے جس کے یعنی بیک گراؤنڈ میں زندگیت بھی موجود ہے اور جو بظاہر افغان حکومت ہے ان اسے تو ان دونوں چیزوں سے بظاہر کوئی تعلق نہیں بنتا لیکن کیونکہ یہ کاز مشترکہ ہو گئی ہے کہ وہ بھی پاکستان کو جو بھی فاؤنڈیڈ یا ان فاؤنڈڈ ریزن ہے نقصان پہنچانا چاہتا ہے اور یہ بھی پہنچانا چاہتا ہے تو اور اس نے اس پر باقاعدہ پلاننگ کی ہے اور اس کے ایسے اقدامات کیے ہیں فیض حمید کے ذریعے ماضی میں آ, کہ گویا ایک آ, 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 الائنس ڈیولپ ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اگر آ, یعنی پہلے کسی حد تک اس کو لوس رکھا گیا تھا کہ خیبر پختونخواہ میں اس کا بھی اس کی حکومت رہے تو اس پر آ, یا تو یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ تھوڑا ٹائٹ کیا جائے اور اس کی مرضی کا سیٹ اپ نہ بننے دیا جائے اگر یہ فیصلہ نہیں بھی کیا گیا تو بہرحال آ, جو بھی پاکستان کے چاہنے والے ہیں آ, یعنی ہم سب اس بات پر زور دیتے ہیں کہ جو بھی ریاستی عناصر ہیں یا فیڈرل حکومت ہے یا محبت سیاستدان ہیں انہیں اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ اس خبیص کا جو کی حکومت ہے ایک ٹول کے طور پر جو پاکستان کو تقریب کاری کا نشانہ بنانے کے لیے استعمال کرنے کی کوشش ہو رہی ہے اس کو ختم کیا جائے اور خیبر پختونخوا میں آہ یعنی جو تھرو خیبر پختونخوا اسمبلی جو ہے وہ ایک چینج لائی جائے آہ ظاہر ہے اس وقت کئی یعنی اس کے صورت پذیری ہو سکتی ہے کئی طرح سے جیسے جے یو آئی وہاں پر بڑی پارٹی اٹھارہ ان کے ایم پی ایز ہیں سترہ نون لکھے ہیں تو جے یو آئی کو کیا عادت دی جا سکتی ہے خیبر پختونخوا کی حکومت میں اور باقی زہر الائس ان کو ان کا میجر شیئر دیا جا سکتا ہے اور جو خبرسان بنی گالا میں سے لوگ دوسری طرف پاکستان کی طرف آ جائیں گے تو ان کو بھی اس قدر جسہ دیا جا سکتا ہے تو یہ یقینی بنانا بہت ضروری ہے پاکستان کے مفاد میں ورنہ یہ صرف پریس کانفرنس کرنا اور ایک سٹپ آگے دو سٹپ پیچھے یہ کوئی یوزفل پالیسی نہیں ہے تو اس پر اب فیصلہ کن یعنی جو ہے وہ فیصلہ کن ایکشن لینا چاہیے فیصلہ کن سٹرائی کرنی چاہیے اس نیٹ ورک پر اور اس کو نیستو نابود کرنا چاہیے تو لگتا یہی ہے کہ یعنی جو بظاہر خبیص بنی گالا نے یعنی گنڈا پور کو ہٹا کے زیادہ زیادہ لیٹھل ارینجمنٹ کرنے کی کوشش کی ہے وہ پہلے ہی اپنے پر پر پردے نکالنے سے پہلے ہی دفن ہو جائے گی اور جو اس کا یہ ایک ڈنک ہے وہ نکال دیا جائے گا تو دیکھتے ہیں جی دی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے اور آپ سے باتیں ہوتی رہیں گی ہمارے دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ کوئی کمنٹس وغیرہ چیک کیا کریں اور ان کو پڑھ کے اظہار ہم ایک دوسرے طرح ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں اور اس پر تبصرہ بھی کر سکتے ہیں جو جو نکات آپ اٹھائیں گے یا جو بھی کچھ سوال کریں گے تو اجازت چاہتا ہوں جناب اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے خدا حافظ